अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूँ एहतशाम शहबाज। प्रोग्राम के मेज़बान मुदस्सिर इकबाल की निजी मसरूफियात के बायस मेज़बानी के फ़राइज़ आज मैं सर अंजाम दे रहा हूँ। नाज़रीन, 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान ने अपनी अज़ली दुश्मन भारत को सबक सिखाया था और आज यानी 27 फरवरी 2026 को भारत के इशारों पर पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने वाले अफ़गानिस्तान के साथ भी हिसाब चुकता किया जा रहा है। 2019 स्विफ्ट रिटॉर्ट ऑपरेशन के दौरान पाकिस्तान ने भारतीय तैयारे मार गिराए, अभिनंदन को चाय पिलाई और दुनिया को दिखाया कि ये है वो मोदी का गुरूर जो हमने खाक में मिला दिया है। नाज़रीन, आज फिर हमें एक एहसान फरामोश हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान का सामना है। गुज़श्ता रोज़ अफ़गानिस्तान की जानिब से मुख्तलिफ सरहदी मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, तो जवाब में पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ का ऐलान कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने भरपूर कार्रवाई का आगाज़ किया, जिसके नतीजे में अफ़गान तालिबान के 150 से ज़ायद टैंक, तोपखाने और बख्तरबंद गाड़ियाँ तबाह कर दी गईं। अफ़गानिस्तान की 73 चौकियाँ मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गईं, जबकि 18 चौकियों पर पाकिस्तान ने कब्ज़ा हासिल कर लिया है। इस सब के दौरान 274 तालिबान एहलकार हलाक और 400 से ज़ायद ज़ख्मी भी हुए हैं। अफवाज पाकिस्तान की भरपूर जवाबी कार्रवाई से अफ़गान तालिबान शदीद बौखलाहट में अपनी गाड़ियाँ, मोर्चे और ठिकाने छोड़कर भाग निकले हैं। पाक फ़ज़ाइया ने भी भरपूर कार्रवाइयाँ करते हुए काबुल, कंधार और पक्तिया को निशाने पर रख दिया है। नंगरहार में बड़ा एम्यूनेशन डिपो तबाह करते हुए अफ़गानिस्तान के अंदर मुतअद्दिद मिलिट्री तनसीबात को फ़ज़ाई हमले करते हुए नेस्तो नाबूद कर दिया है। रात भर काबुल और कंधार में पाक फ़ज़ाइया की घन गरज जारी रही तो दुश्मन हवास बाख्ता हो गया। पाकिस्तान के इस सख्त तरीन जवाब के बाद आज DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उनका क्या कहना था कि उनका ये भी कहना था कि तालिबान रजीम की जानिब से पाक अफगान 15 सेक्टर्स में 53 मकामात पर फायरिंग की गई है। तमाम 53 मकामात पर हमलों को पसपा किया गया है। नाज़रीन, खित्ते काम अब बयानात से नहीं बल्कि इक़दामात से जुड़ा हुआ है। फैसला कुन मोड़ आ चुका है। अब देखना यह है कि अगला कदम कौन और किस तरह उठाता है। अफगान तालिबान रजीम दहशत गर्दों की हिमायत से पीछे हटेगा या पाकिस्तान को मजीद ऐसी ही कार्रवाइयाँ करते हुए दहशत गर्दों का सफाया करना होगा। इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तजियागार ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब और माहिर बैनुल अक़वामी अमूर डॉक्टर मुनव्वर साहब। डॉक्टर मुनव्वर साहब, सबसे पहले आपके पास आता हूँ। सर, पहले ये आगाह कीजिएगा कि कहा जा रहा था कि सिफारती मेज़ पर आया जाए, बैठकर बात की जाए। अब बैठकर बात तो नहीं की गई, जिसकी अफगानिस्तान को एक भारी जो है वो रकम चुकाना पड़ रही है। बहुत शुक्रिया आपको आपकी पूरी टीम को, आपके देखने वालों को, सबको सलाम। देखें, बातचीत का सिलसिला तो पाकिस्तान ने काफी अरसे से शुरू किया हुआ था। बायलैटरल लेवल पे आपके गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, आपके खुसूसी एलची, इसके अलावा आपका जो कमांड था, उनकी फ्लैक्स मीटिंग्स होती रही। इवन आपकी जो मजहबी और सियासी शख्सियात हैं, उनके दौरे होते रहे। बातचीत से तो मसला हल नहीं हुआ। फिर इसके अलावा चाइना का, रशिया, ईरान के साथ मिल के रीजनल लेवल पे इस मसले को हल करने की कोशिश की गई, तब भी मसला नहीं हल हुआ। इसके अलावा कतर, UAE और तुर्की ने इसमें अपना हिस्सा डाला, तब भी मसला हल नहीं हुआ। और चंद दिन पहले सऊदी डेलीगेशन आया था जिनको इन्होंने कोल्ड रिस्पांस दिया था। बुनियादी तौर पर ये गेम बायलैटरल लेवल की नहीं है। इसे आप सिस्टेमिक लेवल पे देखें, इसे आप रीजनल लेवल पे देखें। तालिबान एक मर्सिनरी मिलिटेंट ग्रुप है जो कि अभी तक मिलिटेंट ग्रुप की तरह बिहेव कर रहा है, एक रियासत की तरह बिहेव नहीं कर रहा। खित्ते की सतह में आपको मालूम है कि इस वक्त भारत और इजराइल का गठजोड़ आपको नजर आता है, यानी चाणक्य और जोशवा फिलॉसफी साथ है। और मजे की बात यह है कि RSS जो कि कल तक मुतासिर थी हिटलर से, और हिटलर ने फाइनल सोल्यूशन के तहत 40 मिलियन यहूदियों को टारगेट किया था, आज वो RSS किसके साथ गठजोड़ कर रही है? ज़ायनिज्म, ज्यू ज़ायनिज्म के साथ। और मकसद क्या है? मकसद ये है कि पूरे रीजन को रीमैप किया जाए। अब इस रीमैपिंग के अंदर जो रुकावट है वो पाकिस्तान है, तुर्की है, सऊदी अरब है और इजिप्ट है और ईरान है। इनको कैसे बाल्कनाइज किया जाए, इनको कैसे कमजोर किया जाए? भारत का जो मकसद है वो बाल्कनाइजेशन नहीं है। भारत का मकसद ये है कि पाकिस्तान को इस हद तक वीक किया जाए कि इस रीजन के अंदर भारत के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं हो।
सिस्टेमिक लेवल पे देखें जो करंट ऑर्डर है इसके अंदर क्योस मफाद में जाता है अमेरिका के, बिकॉज इस करंट ऑर्डर ने रास्ता दिया है नए सेंटर्स ऑफ पावर्स को एमर्ज करने में। तो लिहाजा ये जो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है और नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, यानी रशिया का और चाइना के जो कॉरिडोर हैं, उसको कनेक्ट ना होने दिया जाए और पाकिस्तान उसमें ब्रिज का किरदार अदा कर रहा है। बिकॉज पाकिस्तान इस वक्त पिवोट है 3 लैंड मासेस में, वो वेस्ट एशिया है, वो सेंट्रल एशिया है, वो साउथ एशिया है। तो लिहाजा जो डायरेक्ट वॉर है पाकिस्तान से वो मई 2025 में साबित हो चुकी कि नहीं कर सकते। अफगानिस्तान के थ्रू आना चाह रहे हैं ताकि मजहबी बुनियादों पे, लिसानी बुनियादों पे, माशी और सियासी बुनियादों पे पाकिस्तान के अंदर पोलराइजेशन हो और आर्म फोर्सेस को सपोर्ट हासिल ना हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा कि जिस तरह भारत के साथ पूरी कौम आर्म फोर्सेस के साथ थी, आप पूरा मीडिया साथ था, सोशल मीडिया साथ था, आम सियासतदान और सिविलियन साथ थे। आज आप दोबारा देखते हैं कि मजहबी जमातें, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है सर, पॉइंट आ गया। गजनफर साहब, इस हवाले से जिस तरह मुनव्वर साहब कह रहे हैं कि भारत जो है वो खित्ते में अपनी बालादस्ती चाहता है, बालादस्ती में रुकावट पाकिस्तान है जिसके साथ सऊदीया और इजिप्ट भी खड़े हैं। आप क्या समझते हैं कि पाक अफगान की जो ये जंग है इसमें भारत कभी खुलकर सामने आने की कोशिश करेगा? खुल के सामने आने की क्या बात है, देखिए खुल के तो सामने आ गए। कल आपने नेतन्याहू की और नरेंद्र मोदी की कैंसेट में जो उन्होंने स्पीच की है वो नहीं सुनी। वहां पे उन्होंने एक लफ्ज बार इजराइल ने नरेंद्र मोदी को वो अवार्ड दिया जो उन्होंने, सबसे बड़ा अवार्ड है जो उन्होंने ट्रंप को भी नहीं दिया। तो वो क्यों दिया, क्या वजह उसकी? और इससे पहले गोल्डा मेयर ने, और इससे पहले आपको याद है बिन रायन ने क्या कहा था? उसने कहा था कि हमें दुनिया में सिर्फ एक मुल्क से खतरा है, दुनिया में 2 मुल्क भी हैं जो आइडियोलॉजी पे बने हैं, एक इजराइल है और दूसरा पाकिस्तान है। तो हमें पाकिस्तान से खतरा है और हम भारत को भी कहेंगे कि आपको दुनिया में अगर किसी मुल्क से खतरा है तो वो पाकिस्तान है। अब ये दोनों का जो कॉमन एनिमी तो पाकिस्तान बन गया। इसीलिए कल जो तकरीर हुई है उसके अंदर उन्होंने बारहा रिपीटेडली रेडिकल इस्लाम का लफ्ज इस्तेमाल किया कि हम रेडिकल इस्लाम के खिलाफ जो है हम मिल के लड़ेंगे। और दूसरा, नरेंद्र मोदी ने कहा कि तमाम के तमाम यहूदी जो है वो प्रोटेक्टेड है इंडिया में। फिर उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के खिलाफ भारत को हर किस्म की इमदाद प्रोवाइड करेंगे। $8.6 बिलियन की डिफेंस डील का तस्करा हो रहा है जिसके तहत बहुत सारी लेटेस्ट इक्विपमेंट, ड्रोन टेक्नोलॉजी, अदर टेक्नोलॉजी, इवन जो कह रहे हैं कि जो आयरन डोम है वो सिस्टम उनको प्रोवाइड किया जाएगा। और उसके बाद भारत ने जब अपनी एम्बेसी खोली थी, जो वहाँ पे खोली है, वहाँ पे इस वक्त बाकायदा एक मुसाद की टीम है, एक डायरेक्टर है, कोई 10 लोग हैं वो वहाँ मौजूद हैं, एक रॉ की टीम है, उनके भी एक पूरी का पूरा डिटैचमेंट है जो मौजूद है एम्बेसी के अंदर। और उसके साथ साथ इंडियन आर्मी की एक टीम वहाँ पे आई हुई है, क्योंकि इन्होंने जो बलूचिस्तान के अंदर जितना ऑपरेशन हुआ था वो सारे का सारा उसके अंदर मिलिट्री एलिमेंट था जिससे उसको प्लान किया था। तो इंडिया तो खुल के सामने आ गया। जब एपीएस पे हमला हुआ था उस वक्त जो एपीएस पे जो हमला लोग कर रहे थे वो जिस चीज से शख्स से बात कर रहे थे, इंडियन एम्बेसी में क्या नाम था उसका, सी अंगारे का रिलेशन किससे था? अजीत कुमार डेविल से था और वो उसी वक्त सामने आ गया था। अगर आज भी हम सोचें कि भारत खुल के कब सामने आएगा तो ये तो फिर बड़ी अपसेट सी बात होगी ना। भारत ने तो अपनी इंटेंशन के लिए नहीं सर, मैं इस तरह खुलकर सामने आने की बात कर रहा हूं कि बाकायदा अफगानिस्तान के साथ मिलकर जंग का ऐलान करना। हमने पहले भी उनको सिखाया है कि जंग जो है वो हमारे साथ नहीं लड़ी जा सकती। मैं इस तरह कह रहा हूं कि हमारी अफगानिस्तान के साथ जंग जारी है, इस जंग में वो खुलकर जिस तरह वो सिंदूर या ऑपरेशन किसी और का ऐलान कर देता है तो वो उससे अजीत कुमार डेविल ने बहुत अरसे पहले कह दिया था कि पाकिस्तान के अंदर जितने ग्रुप लड़ रहे हैं, जो उनका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, वो किसी भी तरीके से जो है वो रिलीजियसली मोटिवेटेड नहीं है, वो मर्सेनरीज हैं, हम उनको पैसे देंगे, लड़ाएंगे। अब जंग के 2 ही तरीके होते हैं ना, अगर आपने किसी प्रॉक्सी के जरिए या किसी और मुल्क के जरिए लड़ाना है, या उसको हथियार दे सकते हैं या पैसे दे सकते हैं। यहाँ तो वो हथियार भी दे रहे हैं, पैसे भी दे रहे हैं, मैन पावर भी दे रहे हैं, प्लानिंग भी दे रहे हैं, और यही जो है इजराइल भी कर रहा है। तो पाकिस्तान इस वक्त 2-3 मुल्कों से तो डायरेक्टली लड़ रहा है, एक भारत है, एक इजराइल है, और अफगानिस्तान दहशतगर्दी का बहुत बड़ा मरकज है। कल आपने रशियन रिपोर्ट नहीं पढ़ी जो उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री की रिपोर्ट आई है, उसने क्या कहा कि 30,000 दहशतगर्द अफगानिस्तान के अंदर मौजूद है, जिसको अफगानिस्तान की जो ये जो क्राइम सिंडिकेट है, ये स्मगलरों की जो लोग बैठे हुए टॉप पे, ये क्रिमिनल्स हैं जो दोज हु आर वर्स देन वल्चर्स,
بدبو आती है इनके जिस्मों से, ये वो खारजी हैं जिनको जहन्नुम हासिल करने का इस्लाम ने हुक्म दिया है. ये ना मुसलमान है, ना ये मुनाफिकीन है, ना इनको दुनिया का पता है, ना इनको दीन का. ये वो है जो पैसे पे बिकते हैं. इसीलिए किसी अमेरिकन ने अफगानिस्तान के बारे में कहा था ना कि दे कैन सेल देयर मदर फॉर द मनी, एंड दे आर सेलिंग देयर मदर फॉर द मनी नाउ. पहले ये अमेरिका के पैसे डॉलर खाते थे, उनके जूते चाटते थे. अब ये इंडिया के जूते चाटते, उनके सामने लंबे लेट गए कि जो कुछ करना है हमारे साथ कर लो. इजराइल को इन्होंने अपना अपना बाप बनाया हुआ है, और नरेंद्र मोदी ने वैसे ही ईरान को, इजराइल को अपना बाप बना दिया. और ये बना बाप के बच्चे जो होते हैं, जो हिटलर था या नरेंद्र मोदी है, नेतन्याहू है, ये दुनिया में तबाही बर्पा करते हैं. तो हर चीज अब पाकिस्तान के लिए खुल के इट हैज बिकम ऑन अ क्लीन, इट हैज बिकम ऑन अ स्लेट कि कौन कौन से मुल्क हैं, वो क्या क्या काम कर रहे हैं, क्या क्या हथियार इस्तेमाल. अब अमेरिका जो $10 बिलियन के हथियार छोड़ के गया था अफगानिस्तान के अंदर, आप मुझे बताइए वो क्यों छोड़ गया. अमेरिका इतना बेवकूफ है, उनकी डीप स्टेट इतनी बेवकूफ है. आज भी CIA इज टोटल इन टोटल कनेक्ट विद अफगान तालिबान, और वहां पे CIA जो अफगान तालिबान को पूरी की पूरी 100% डायरेक्शन प्रोवाइड कर रही है. ऐसे तो नहीं पाकिस्तान के खिलाफ जो है एक तरफ आप एक नैरेटिव लेते हैं, दूसरी तरफ आप दूसरा नैरेटिव. असल जो चीज काउंट होती है लफाजी काउंट नहीं होती, अल्फाज काउंट नहीं होते, स्टेटमेंट्स काउंट नहीं होते, वो तो खोखले होते हैं. असल चीज काम होती है आप किसी के लिए प्रैक्टिकली क्या कर रहे हैं. और प्रैक्टिकली जो कुछ अमेरिका, जो कुछ इजराइल और जो कुछ इंडिया कर रहा है, और जिस तरह अफगानिस्तान को इस्तेमाल कर रहा है, बावजूद इसके कि पाकिस्तान ने बारहा एक पेशकश की है कि जी आप आके बातचीत करें, बैठे. अभी भी ज़ल्मे खलीलजाद का एक ट्वीट आया है, और मेरा ख्याल उस ट्वीट के अंदर थोड़ी सी जान है, उसके ऊपर अफगानिस्तान को भी कंसिडर करना चाहिए. उसने कहा दोनों मुल्क आपस में बैठ जाएं, इनको टर्किया बिठा ले और कोई मुल्क बिठा ले और बातचीत करें. सही है, मुनव्वर साहब पॉइंट आ गया. ठीक है, पाक अफगान कशीदगी के हवाले से गुफ्तगू जारी है. इस हवाले से डॉक्टर मुनव्वर साहब के पास चलते हैं. डॉक्टर साहब, पावर डिवीजन के हवाले से अगर हम बात करें तो खित्ता अब किन ममालिक में डिवाइडेड है? पाकिस्तान के साथ कौन से ममालिक खड़े हैं, और दूसरी साइड पे अफगानिस्तान को किन ममालिक की पुष्टपनाही हासिल है? अफगानिस्तान की जो पुष्टपनाही है वो तो ब्रिगेडियर साहब ने बड़ी वजाहत के साथ बता दिया आपको. ये जो हेक्सागन अलायंस है, इस हेक्सागन अलायंस के अंदर इजराइल, इंडिया, अफगानिस्तान, कब्रस, यूनान और इसके साथ साथ कुछ अरब मुल्क हैं और कुछ अफ्रीकन मुल्क हैं. इसके सबूत में ये कॉन्फ्लिक्ट वॉच एक ट्विटर हैंडल है, उसके ऊपर अब्दुल काहिर बल्की जो कि फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन है अफगानिस्तान के, उन्होंने बड़ा ओपनली कहा है कि हमारी रीअलाइनमेंट है विद इंडिया एंड इजराइल. तो ये अलायंस तो बड़ा वाजे है, और ये अलायंस एक ग्लोबल अलायंस का हिस्सा है, जिसे मैं कहता हूँ कि वी आर लिविंग इन अ ट्राइपोलर वर्ल्ड. एक वो अमेरिका लीड कर रहा है जिसमें इंडिया, इजराइल बड़े ओपनली उसके पार्टनर्स हैं. दूसरी तरफ चाइना, रशिया, नॉर्थ कोरिया और ईरान डिक्लेयर्ड पार्टनर्स आपको नजर आते हैं. और तीसरी तरफ फ्रांस जो फॉर्मेटिव फेज में पोल है, फ्रांस लीड कर रहा है यूरोप को. और इस यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे आपको इख्तलाफात नजर आते हैं बहुत सारे इश्यूज के ऊपर. लेकिन फिल वक्त जो है ये क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन भी है. अगर आप गौर से सुने, जो लेंसी ग्राम है अमेरिका के सेनेटर, रिपब्लिकन है और प्रेसिडेंट ट्रम्प के बहुत करीब हैं, या हकबी के जो बयानात टकर कार्लसन के जो इंटरव्यू में उन्होंने मजहबी नुक्ता निगाह बयान किया, तो दोनों में एक मुमासलत नजर आती है, और इसको वो एक सिविलाइजेशनल वॉर के तौर पे देखते हैं. मिसाल के तौर पे 15.18 जेनेसिस का हवाला देना, जकरिया 42 का हवाला देना, जेनेसिस 40 का हवाला देना कि जो इजराइल को बरकत देगा वो खुदा को बरकत देगा. और उस बुनियाद पर फिर ये जो हिंदुत्व है और जो ज्यू ज़ायनिज़्म है, इसका गठजोड़, जहाँ पे कनिंग आपको डिप्लोमेसी नजर आती है, जहाँ पे डिसीटिंग नजर आती है, और इनकी 3D पॉलिसीज और 3R फिनोमेना आपको बिल्कुल वाज़े है. यानी ये डेमोनाइज करते हैं, फिर डिस्टेबलाइज करते हैं, और फिर ये डिस्ट्रॉय करते हैं पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को एक रियासत की. और फिर इनकी जो पॉलिसीज हैं वो रिएक्टिव भी हैं, रिपल्सिव भी हैं, जो अक्ल से आ रही हैं, और फिर रिप्रेसिव भी हैं. ये जहाँ जाते हैं वहाँ पे इनका रिप्रेशन भी नजर आता है. तो ये एक गठजोड़ बड़ा वाज़े है. ठीक है, गजनफर साहब, इसी हवाले से आपसे मैं पॉइंट चाहता हूँ कि अमेरिका इस वक्त कहाँ खड़ा है? पाक भारत जंग में अमेरिका ने एक सालसी का किरदार अदा किया. अफगान और पाकिस्तान की जो जंग है, इसमें अमेरिका फ़ायदे में है, नुकसान में है, या उससे ना कोई फ़ायदा और ना कोई नुकसान हो रहा है?
امریکہ بہت بنیادی طور پہ بلیو کرتا ہے ڈیفنس انڈسٹری پہ اور ڈیفنس پروڈکشن پہ اور ٹسلز کو اور کنفرنٹیشنز کو آن رکھنے میں. وہ ٹسلز کو اور کنفرنٹیشن کو جو ہمارے جیسے ممالک میں ہوتی ہیں اس کو کنٹرول نہیں کرتا, اس کو دباتا نہیں ہے. اس کو وہ دباتا ہے اگر اس کے نیشنل انٹرسٹ کو سوٹ کرتا ہے. جیسے ابھی آپ نے دیکھا جب پاکستان انڈیا کی بھارت کی جنگ ہو رہی تھی اس وقت اس نے کیونکہ ایک اس کا ایک نعرہ اس نے بلند کیا ہوا تھا کہ جی میں نے دنیا میں جنگیں روکنے کے لیے آیا ہوں, تو اس وقت اس نے اس جنگ کو روکنے کے لیے کام کیا اور پھر پاکستان اس کو نوبیل پرائز کے لیے نامینیٹ کیا. لیکن فوراً ہی جا کے اس کے بعد اس نے جو کچھ وینزویلا میں کیا اور جو کچھ اس وقت پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہو رہا ہے, اگر امریکہ چاہے تو اس کو رکوا سکتا ہے, لیکن ابھی تک اس کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے. میں نے جیسے آپ سرچ کیا, امریکہ انڈائریکٹلی ہیلپ کر رہا ہے طالبان کو تھرو فائنینشیل ریسورسز. جو ٹرمپ نے کہا تو ہے کہ ہم جو ان کو مدد دیتے ہیں اس کو روک دیں گے, لیکن ابھی تک اس کے روکنے کے کوئی آثار نظر نہیں آئے. یہ وہ پیسہ ہے جو طالب افغان جو کے اندر جو دہشت گرد سنڈیکیٹ ہے, جو کرمنل سنڈیکیٹ بیٹھا ہوا ہے, those who are worse than the animal, those who are worse than the vulture, those who are worse than the monster, وہ گندے اور کمینے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو وہ پیسہ مل رہا ہے, وہ دہشت گردی کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اور دنیا کی ساری رپورٹیں اس چیز کو ریپیٹڈلی کہہ رہی ہیں. تو اگر تو امریکہ واقعی اس چیز چاہتا ہے کہ جنگیں رکے اور کنفرنٹیشن نہ ہو اور اس کے اندر کوئی نہ کوئی اس کا افغانستان, آپ دیکھیے دوحہ ایگریمنٹ کے اندر ایک تو یہ کلاس تھی کہ افغانستان کی سوائل جو ہے اٹ ول ناٹ بی یوزڈ اگینسٹ اینی کنٹری نیبرنگ کنٹری. اس کے ساتھ ایک اور کلاس بھی تھی اس کے نیچے, اس میں کہا تھا کہ اگر افغانستان نے ایسا کام کیا تو امریکہ جو ہے وہ اوور بورڈ آپریشنز کرے گا اگینسٹ افغانستان, یعنی ایریل آپریشن کرے گا, تھرو اپنا ڈرونز کرے گا, تھرو اپنا ایئر پار کرے گا. کیا امریکہ نے اس کو کرنے کی حامی بھری ہے؟ بلکہ تو امریکہ کے اوپر تو جو ان کے اپنے انسپیکٹر جنرل آف ریکنسٹرکشن نے رپورٹ دی ہے, جہاں اس نے کہا تھا کہ 7 ایسے دہشت گردی کے مراکز ہیں اور 33 دہشت گردی کی تنظیمیں ہیں جن کو افغان حکومت سپورٹ کر رہی ہے, فائننس کر رہی ہے. وہ فائننس کس طرح کر رہی ہے؟ وہ اسی طرح فائننس کر رہی ہے نا جو امریکہ سے پیسہ آ رہا ہے, جو تھرڈ پارٹی ایویلویشن پہ جو پیسہ آ رہا ہے. تو امریکہ جو ہے فی الحال تو تماشا دیکھ رہا ہے. اور جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ انڈائریکٹلی نہیں بلکہ ڈائریکٹلی سی آئی اے از لنکڈ ود افغان طالبان. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو بتا دیا جو رول اس وقت, بلکہ کل جو یو اے میں جو ایڈریس جو اسرائیل میں جو مودی نے خطاب کیا تو یہ بھی کہہ دیا ہمارے ساتھ 2 جو ہے وہ عرب کنٹریز بھی ہیں, جس میں اس نے یو اے ای کا نام لیا اور عمان کا نام لیا. اور یو اے ای کا جو کریکٹر ہے آپ کو نظر آیا جب پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات ہو رہے تھے تو کہتے ہیں کہ اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے کس نے رول پلے کیا تھا. تو اگر یہ عرب کنٹریز بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ایک بلاک بنتا آپ کو نظر آ رہا ہے تو اس میں پاکستان تو ہے وہ تو اکیلا ان تمام لوگوں سے لڑ رہا ہے. ابھی تک فزیکل ہیلپ تو پاکستان کو نہ کسی چائنا سے آئی ہے, نہ رشیا سے آئی ہے, نہ کسی اور ملک سے آئی ہے. ہاں سفارتکاری میں چائنا نے آپ کی مدد کی ہے, یو اے نے بھی, اپنا سعودی عرب نے بھی کی ہے, ترکیہ نے بھی کی ہے. تو بات یہ ہے کہ پاکستان ایک اس وقت بڑی ڈیفیکلٹ پوزیشن میں کھڑا ہوا ہے. ہمیں اپنا گھر ان آرڈر کرنے کی ضرورت ہے, پولیٹیکل کنفرنٹیشن کم کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں مس گورننس ہمارے یہاں عروج پہ ہے, گورننس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. آپ بتائیے نا کہ دنیا میں جنگ ہو رہی تھی, آپ کے لیڈر جو ہیں وہ پاکستان میں نہیں ہوتے. تو اب جو کچھ ہو رہا ہے جو ایلیٹیزم کے طور پہ جو پاکستان کے ٹیکس پیئر کا پیسہ استعمال کیا جا رہا ہے, it has to be saved because Pakistan is standing at a very critical juncture at this point of time. Thank you. اچھا صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب, منور صاحب یہ آگاہ کیجیے گا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان اب ثالثی کا جو کردار ہے وہ کون سے ممالک ادا کر سکتے ہیں؟ ہم نے سعودی عربیہ کے ساتھ بھی ایک ایگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے, ان کے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں ہم اس حوالے سے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کون سے ممالک جو ہیں وہ اس حوالے سے سامنے آ سکتے ہیں؟ پہلے میں اس پہ کمنٹ کرنا چاہوں گا. امریکہ کا جو کردار ہے وہ آپ اسے گلوبل سسٹمک لیول پہ سمجھ سکتے ہیں. امریکہ کو کیاس سوٹ کرتا ہے. لیٹ می گیو یو فیو ایگزامپلس. نمبر 1 جو پہلا ایگزامپل ہے, جیک سیلیون جو کہ ان کے سیکیورٹی ایڈوائزر تھے پریزیڈنٹ کے, انہوں نے ایک ای میل کی ہیلری کلنٹن کو جو کہ اس وقت اسٹیٹ سیکرٹری تھی. ان کو کہا کہ القاعدہ ہمارا ایسٹ ہے. پھر کریڈل کے اندر ایک اسٹوری چھپتی ہے اور شرمین اسے چھاپتی ہیں, اور اس اسٹوری کے اندر یہ ایویڈنسز کے ساتھ ثابت کیا جاتا ہے کہ داعش کو ISIS خراسان کو کس طرح سے سیریا سے ایئر لفٹ کر کے افغانستان شفٹ کیا جاتا ہے. پھر ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ جب داعش کے
جو لڑاکو تھے وہ زخمی ہوتے تھے تو ان کا علاج اسرائیل کے ہاسپٹلز کے اندر ہوتا تھا. تو امریکہ اس سارے گیم کے پیچھے موجود ہے بیکاز امریکہ کو کیوس سوٹ کرتا ہے. یہ کیوس ہوگا, انسٹیبلٹی ہوگی, امریکن ہتھیار بکیں گے, جو موجودہ آرڈر ہے وہ اسٹیبل نہیں رہے گا, نہ آرڈر ہوگا, نہ چائنا رشیا اس کے اوپر رول کریں گے. یہی وجہ ہے کہ اس وقت امریکہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ آئی پیک کو آگے بڑھائے سی پیک کے مقابلے میں. اور چونکہ افغانستان جو ہے وہ سینٹرل ایشیا کے طرف جانے کا ایک راستہ ہے, تو لہٰذا افغانستان اگر انڈیا اور اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب سی پیک تو درے کا درا رہ جائے گا. اور پھر پچھلے ماہ رشین انٹیلیجنس کی اس پہ پوری رپورٹ ہے کہ جو کچھ انڈیا یہاں پہ افغانستان میں کر رہا ہے, پاکستان کے خلاف, تاجکستان کے خلاف, ایران کے خلاف, چائنا کے خلاف, یہ امریکہ کے ایما کے اوپر کر رہا ہے. تو لہٰذا یہ بڑا واضح ہے کہ امریکہ کا کردار بڑا واضح ہے. اب پاکستان کا ساتھ کون دے گا؟ دیکھیں, یہ ایران کے اندر جو جنگ ہونے جا رہی ہے, جس میں ابھی بریکنگ نیوز یہ اس وقت آ رہی ہے کہ امریکنز نے اپنے سٹیزن سے کہا ہے کہ وہ اسرائیل کو فوراً چھوڑ دیں, اور چائنیز نے اپنے سٹیزنز کو کہا ہے کہ وہ ایران فوراً چھوڑ دیں. اس کا مطلب کہ جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں. اور اس وقت افغانستان اور پاکستان آپس میں انگیج ہیں, تو یہاں پہ یہ ریڈ لائن ہے, اور یہ معاملہ یہاں رکے گا نہیں. یہ معاملہ ترکی تک جائے گا, سعودی عرب تک جائے گا. اور نفتالی بینٹ جو ایکس پرائم منسٹر اسرائیل کے, انہوں نے چند دن پہلے ہی بیان دیا تھا کہ ترکیہ ود دا ہیلپ آف سعودی عرب اور نیوکلیر پاکستان تھریٹ پوز کر رہے ہیں اسرائیل کو. اور پھر انہوں نے ایک بڑا زبردست جملہ کہا جو کہ ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ قطر دماغ ہے, وہ پیسہ دے رہا ہے, اور ترکی ڈاکٹر منور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, غضنفر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, اہم تجزیے سے ہمیں ناظرین یہاں بریک شامل کرتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ جوہر سلیم صاحب موجود ہوں گے, ان سے اہم خطے کی صورتحال کے بارے میں جانیں گے. یہ حالات مزید کس طرف جا رہے ہیں؟ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جاری کشیدگی کے بعد دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات بھی بری طرح متاثر ہوئے ہیں. پاکستان کی جانب سے بارہا مذاکرات کی کوشش کی گئی, بار بار افغانستان کو سمجھایا گیا کہ وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دے, لیکن افغان طالبان رجیم اس حوالے سے مکمل ناکام رہے, جس کے باعث آج دونوں ممالک آمنے سامنے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ ہمسایہ ممالک کے درمیان بننے والا یہ جنگی ماحول خطے کے امن کے لیے کتنا بڑا خطرہ ہے؟ پاک افغان تعلقات کا مستقبل کیا ہونے والا ہے؟ ہمسایہ درمیان سفارتی محاذ پر بات چیت کے ذریعے مسائل کے حل کی راہ میں افغانستان بار بار کیوں رکاوٹ بنتا ہے؟ اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سیکرٹری خارجہ جوہر سلیم صاحب. جوہر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر سب سے پہلے تو سوال یہ ہے کہ پاک افغان کشیدگی جس وجہ سے سامنے آئی, بارہا مذاکرات کا کہا گیا, مذاکرات کی میز پر بیٹھنے پر آمادہ نہیں ہوئے, اور اب افغانستان کو ہیوی کاسٹ جو ہے وہ اس کی پے کرنا پڑ رہی ہے. کیا کہیں گے اس پر؟ جی بالکل, دیکھیں مذاکرات بھی ہوئے, کتنے راؤنڈ ہوئے مذاکرات کے آپ کو یاد ہوگا. دوحہ میں بھی یہ راؤنڈ ہوا, ترکیہ میں بھی. آپ دیکھیں پھر اس کے بعد بلکہ اس سے پہلے چین میں ان کے وزیر خارجہ کو بلایا گیا اور ان کو کہا گیا کہ جو ہے اس چیز کی کمٹمنٹ دیں. یہ چین کے جو وزیر خارجہ تھے وہ بھی اس کے بیچ میں جو ہے وہ بھی آئے, اور چین ظاہر ہے دیکھیں بہت ہی اہم ملک ہے, اگر وہ میڈیٹ کراتے ہیں تو ظاہر ہے اس کا تو ایک بہت ہی اثر ہوتا ہے. پر ان ساری کوششوں کے باوجود نہ کوئی بائلیٹرل ڈپلومسی چلی, نہ کوئی ریجنل ڈپلومسی چلی, نہ ہی کوئی انٹرنیشنل ڈپلومسی. دیکھیں اور بھی ملک تھے جو اس میں آئے, یونائٹڈ نیشنز کے توسط سے بھی ظاہر ہے اس میں وہاں پہ بھی کئی قراردادیں بھی دیکھیں پاس ہوئی. وہاں پہ کئی کمیٹیز ہیں, سینکشنز کمیٹیز ہیں, جس میں پاکستان بہت اہم ظاہر ہے پاکستان کا اس میں رول ہے. تو وہ بھی افغانستان کے جو رجیم ہے ان کو معلوم ہے. اس سب کے باوجود یہ ابھی تک ان کو امر سمجھ نہیں آ سکا کہ جب تک وہ جو اپنی کمٹمنٹس ہیں, جو اپنے وعدے ہیں, جو انہوں نے صرف پاکستان کے ساتھ نہیں کیے, جو انہوں نے پورے ریجن کے جو اس خطے کے ممالک ہیں ان کے ساتھ کیے, بلکہ پوری دنیا کے ساتھ کیے تھے جب یہ رجیم چینج ہوئی تھی وہاں پہ. تو جب تک وہ پوری نہیں کریں گے وہ کمٹمنٹس, کیونکہ وہ کمٹمنٹس کوئی ایسی کمٹمنٹس نہیں ہیں جو کہ ان سے کوئی زبردستی لی گئی ہیں, یہ انہوں نے خود کی تھی. اور یہ ایک ضروری ہے بیکاز دیکھیں اگر ایک نارمل ملک کے طور پہ انہوں نے فنکشن کرنا ہے, if they have to function as a normal state, تو پھر تو ان کو یہ کرنا ہوگا, ایک ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اور پھر دیکھیں یہ صرف یہ نہیں کہ پاکستان کے لیے اچھا ہے, یہ اس خطے کے ممالک کے لیے ضروری ہے,
یہ خود ان کے لیے بھی ضروری ہے. اگر دیکھیں افغانستان میں کیا حالات ہیں اس وقت, 75% سے زیادہ وہاں پہ سطح غربت سے نیچے ہے وہاں کی عوام. نہ وہاں پہ کوئی تعلیم کا اس وقت کوئی مناسب انتظام ہے, نہ کوئی ہیلتھ کیئر کا کوئی ایسا نظام ہے, نہ باقی کوئی گورننس ایسی کوئی اعلیٰ پائے کی چل رہی ہے. بالکل دنیا کے جو پسماندہ ترین ممالک ہیں جس میں ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز جو ہیں وہ بالکل ورسٹ ہیں اس میں, اور وہ چیزیں مسلسل ایک لوز ٹریجیکٹری کی طرف جا رہی ہیں. تو اگر ان کو خود اپنے عوام کا مفاد عزیز ہے, اگر وہ افغانستان کا مستقبل کوئی روشن دیکھنا چاہتے ہیں اسی طرح سے بھی, تو پھر خود ان کو سوچنا ہوگا کہ دیکھیں ڈپلومیسی کا فائدہ تو تب ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کی ایک سنسیئر انٹینشنز اس کے پیچھے ہوں. اگر وہ ڈپلومیسی تبھی کامیاب ہوگی اگر ان کی طرف سے ایک میننگ فل اور ایک جو ہے نا کوئی پرپز اورینٹڈ ڈائلاگ کے لیے وہ آئیں. اگر وہ صرف وہی ہوتا ہے جسے کہتے ہیں نشستنند برخاستنند, تو یا نشستنند گفتنند برخاستنند, تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہ تو پھر یہ میٹنگز ویسے ہی ظاہر ہے کہ بیکار میں چلی جاتی ہے, ساری ڈپلومیسی بھی ضائع ہوتی ہے. دونوں طرف جو ہے ان کا وقت بھی, آپ کی جو ہے نا دونوں طرف کے جو ساکھ ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے. بلکہ ساکھ تو انہیں کی زیادہ متاثر ہوگی کیونکہ ہر بار یقین دہانیاں وہی کراتے رہے ہیں اور اس کے بعد ان یقین دہانیوں پہ کبھی بھی عمل درآمد نہیں ہوا. اور پھر ساتھ ہی ساتھ جو آپ نے ابھی لفظ یوز کیا میننگ فل ڈائلاگ کا. آپ کیا سمجھتے ہیں میننگ فل ڈائلاگ کیوں نہیں ہو پا رہے؟ کیا جو پشت پناہی افغانستان کو بھارت کی حاصل ہے اس کی وجہ سے نہیں ہو پا رہے؟ کیا رکاوٹ آپ دیکھتے ہیں؟ جی میں اس میں متعدد چیزیں ہیں جن کی طرف میں اشارہ کروں گا. ایک بالکل انڈیا کا جو رول ہے وہ بھی اس میں بہت سگنیفیکنٹ ہے, کیونکہ انڈیا جو پاکستان میں ٹیررزم فومنٹ کروا رہا ہے, جو دہشت گردی پاکستان میں آرکیسٹریٹ کرا رہا ہے بہت عرصے سے, وہ ان کی بالکل ایک مربوط پالیسی کا حصہ ہے جس کو وہ اوفینسو ڈیفنس ڈاکٹرین جو اجیت دوول نے انیشیٹ کیا تھا, جس میں کیا تھا, اس میں یہی تھا کہ وہ پراکسی آرگنائزیشنز کو استعمال کریں گے پاکستان کو ویکن کرنے کے لیے. اور وہ پراکسی آرگنائزیشنز کیا ہیں؟ وہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں, ان کو وہ پراکسی آرگنائزیشنز کہتے ہیں. تو وہ اب ظاہر ہے وہ ڈائریکٹلی بھی کرتے ہیں لیکن افغانستان کے راستے سے بھی, اور یہ کوئی ابھی سے نہیں ہو رہا. یہ کرزائی کے وقت میں بھی تھا, یہ اشرف غنی کے وقت میں بھی تھا, یہ اس سے پہلے بھی جب رشینز وہاں پہ تھے اس وقت بھی تھا. تو یہ انڈیا کا جو اینگل ہے بالکل ہے. لیکن دوسری بھی چیزیں ہیں, طالبان کے اپنے جو ہے ان کی اپنی جو ایڈیولوجیکل کانٹرڈکشنز ہیں ان کے اندر بھی دیکھیں جو ہے نا مختلف گروپنگز ہیں. کوئی حقانی کا گروپ ہے, پھر اندھاری گروپ ہے, پھر سینٹرل افغانستان کے جو مختلف وہاں کے جو ہے ایتھنیسٹیز ہیں ان کے گروپس ہیں. تو وہ جو ہے نا اس پالیٹکس کا بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو بھی کئی بار نیچا دکھانے کے لیے یا کمزور کرنے کے لیے بھی اس طرح کے جو ہے نا پالیسیز جو ان کی اس میں کانٹرڈکشن آ جاتی ہے. پھر تیسری چیز یہ ہے کہ وہ بہت عرصے سے دیکھیں ایک وار اکانومی کے وہ عادی ہو چکے ہیں, کیونکہ وہ کانفلکٹ اکانومی کے عادی ہو چکے ہیں کہ جب تک کانفلکٹ چلتا رہتا ہے ان کے لوگ بھی مصروف رہتے ہیں اور وہ انہی میں سے ان کو کوئی پیسہ, مثال کے طور پہ انڈینز ان کو پیسہ دے رہے ہیں. ظاہر ہے ایسی تو نہیں وہ انڈین جو ہے ان کے جو مقاصد ہیں اس کو وہ پورا کر رہے. تو اسی طرح جو ہے وہ مختلف پاورز جو ہوتی ہیں جو کہ پھر ایسے مواقع پہ اب جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں وہ بیچ میں آتی ہیں اور وہ پھر ظاہر ہے اس میں بہت زیادہ مالی فائدے بھی ہوتے ہیں. بالکل صحیح ہے سر. ایک جگہ جو اس پر میں آپ کا چاہوں گا کہ آپ روشنی ڈالیں, جو اس سے قبل جو ہے مودی نے اسرائیل کا دورہ کیا ہے, اب ایک ٹرائیکا سامنے آ رہا ہے, اس میں افغانستان کے لیے فنڈز کا اعلان کیا گیا, اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا کہا گیا مودی, نیتن یاہو اور افغانستان کے درمیان. اب اس ٹرائیکے کو کس طرح دیکھتے ہیں, یہ خطے کو کس طرح شیپ کرے گا؟ دیکھیں یہ جو ٹرائیکا ہے جس کو آپ نے کہا, یا یہ ایک ایکسس جو ہے, یہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ کوئی جو ہے نا نیا نہیں ہے. ہندوستان کا اور اسرائیل کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ تو اب قریب دو دہائیاں تو ایٹ لیسٹ اس کو ہو چکے ہیں. اور اس میں دیکھیں ان کے جو آپس کے تعلقات ہیں اس میں کیا کیا ڈائمنشنز ہیں. اس کا ایک ملٹری ڈائمنشن ہے, انڈیا بہت زیادہ اسلحہ وہاں سے خریدتا ہے. پھر اس کا اکنامک ڈائمنشن ہے, کوئی $6.5 ارب کی ان کی ٹریڈ ہے آپس میں. پھر اس کا ایک انٹیلیجنس ڈائمنشن ہے, ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز بہت زیادہ آپس میں کوارڈینیشنز کرتی ہیں. یہاں تک کہ مقبوضہ جو جموں کشمیر ہے, لیگلی آکوپائڈ جموں کشمیر, وہاں پہ جو انڈین پالیسیز ہیں وہ مسلسل اس میں کنسلٹیشنز, اسرائیل کی کنسلٹیشنز شامل رہی ہیں, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ اسرائیل نے بہت جو ہے نا جو ان کی پالیسی ہے وہ بہت کامیاب رہی ہے ان کو محکوم بنانے کی. فلسطینیوں کو تو
ہم بھی ان سے سیکھ سکتے ہیں. تو یہ کوآرڈینیشن، پالیسی کوآرڈینیشن ان کی بہت عرصے سے ہے. اب اگر اس میں وہ لیٹس سے کہ جس طرح انڈیا افغانستان کا کندھا استعمال کر رہا ہے تو وہ اس کو بھی، لیکن اب دیکھنے کی بات ہے، یہ تو طالبان کو سوچنا ہے کہ کیا وہ جو ہے، دیکھیں نا طالبان، یا اب ہم تو نہیں کہتے، وہ تو طالبان خود جو ہے وہ خود اس قسم کی سٹیٹمنٹس ان کی طرف سے آتی تھیں کہ یہ جو ہنود اور یہود ہیں یہ اسلام کے دشمن ہیں. تو اگر وہ یہ سمجھتے ہیں تو پھر ان کے اعلی کار کیوں بن رہے ہیں، یہ ان کو سوچنا پڑے گا. تو اب میرا خیال ہے کہ جو حالات ہیں اس وقت وہ اس چیز کے متقاضی ہیں کہ افغانستان ایک ذمہ دارانہ رویہ اپنائے، اور وہ پاکستان کے ساتھ، دیکھیں جنگ کسی بھی چیز کا حل نہیں ہوتی. پاکستان کے پاس یہ آپشن ہے کائنیٹک آپریشنز کی، لیکن پاکستان کے پاس اور بھی بہت سی آپشنز ہیں جو پاکستان نے استعمال کی بھی ہیں اور ابھی مزید بھی کر سکتا ہے. دیکھیں ٹریڈ جو ہے ان کی بھی بیسٹ، جو ساری ٹریڈ ہے موسٹ اکنامک وہ پاکستان سے ہی ہوتی ہے. وہ کوشش بھی کر لیں تو وہ ڈائیورٹ نہیں ہو سکتی اس طرح سے. لاکھوں لوگوں کا افغانستان میں روزگار وابستہ ہے اس سے. وہاں پہ اگر پاکستان سے ٹریڈ بند ہو تو وہاں پہ جو اشیاء کی جو ہے نا خوردنوش کی اور بہت سی اور اشیاء کی قلت ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد ٹرانزٹ ٹریڈ. جوہر صاحب اس پوائنٹ پر ذرا روشنی ڈالیے گا کہ کیا آخری سوال یہ ہے کہ کیا دونوں ممالک کے درمیان اب بھی افغانستان کے پاس میز پر بیٹھنے کا آپشن موجود ہے؟ اگر آپشن ہے تو کون کون سے ممالک کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بات چیت کا آپشن ہر وقت ہوتا ہے، اور دیکھیں جو ہے نا کئی بار وہ کہتے ہیں نا جی فائٹ فائٹ ٹاک ٹاک، تو بالکل پاکستان کبھی بھی ڈپلومیسی سے پیچھے نہیں ہٹا. پاکستان کبھی بھی ایسی سچویشن میں نہیں آتا کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ڈائلاگ کو جو ہے نا جو ایک موقع نہیں دیں گے. وہ پاکستان کبھی نہیں کہتا. ہم تو اپنے جو ہے نا، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ وہ اگر ڈائلاگ کی طرف آئیں تو پھر اس ذمہ داری سے آئیں. پھر اس ٹھیک ہے، جوہر سلیم صاحب ہمارے ساتھ اس حوالے سے موجود تھے. پاک افغان تعلقات اس وقت تک کشیدگی اختیار کر چکے ہیں. وقت کے ساتھ جیسے ہی وقت اپنی کروٹ بدلے گا تو ان تعلقات کی کیا نوعیت ہوتی ہے یہ آہستہ آہستہ پتہ چلے گا. فی الوقت مجھے اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.